المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا جناح عليكم أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى وقوله تعالى فإن خير الزاد التقوى لما أمرهم بالزاد للسفر في الدنيا رشدهم إلى زاد الآخرة وهو استصحاب التقوى إليها. اب اللہ نے ارشاد فرمایا کہ اسباب حج کے لیے آپ اسباب سفر جو ہے وہ قائم کریں اپنے ساتھ رکھیں, اور آگے فرمایا کہ اصل بہتر جو زاد سفر ہے وہ تو تقوی ہے. تو مفسر رحمت اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ دنیا کا سفر کے لیے اسباب تھے کہ وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى, کہ جب تم نے دنیا کا سفر کرنا ہے, حج کرنا ہے, تو سفر کے لیے اسباب پیدا کرو. اور اسی طرح جو ہمارا اصل سفر ہے آخرت کا, پھر حکم دیا کہ بھی کچھ اس کے لیے بھی اسباب پیدا کرو, اور اس سفر میں کامیابی کا سبب کیا ہے؟ تقوی ہے, اللہ سے ڈرنا ہے, پرہیزگاری ہے, اللہ کے احکام کی اتباع ہے. اس لیے فرماتے ہیں کہ پہلے اللہ نے حکم دیا کہ دنیاوی سفر کے لیے اپنا ذات تیار کرو, ساتھ یہ ہدایت کر دی کہ آخرت کے سفر کے لیے بھی تم تیاری کرو. اور آخرت کا سفر کیا ہے؟ کہ تم تقوی اور پرہیزگاری کو ساتھ رکھو. کما قال تبارک و تعالی وریشم ولباس التقوی ذلک خیر. لما ذکر اللباس الحسی نبا مرشدا الى اللباس المعنوی وهو الخشوع والطاعت والتقوی وذکر انه خیر من عذاب انفا. جیسے کہ اس آیت مبارک نے مبارک میں اللہ تبارک و تعالی نے پہلے تو دنیاوی اور ظاہری لباس کا حکم فرمایا کہ لباس پہنو, اور اس کے بعد فرمایا کہ اصل لباس وہ ہے جو تقوی کا لباس ہے, پرہیزگاری کا لباس ہے. یعنی لباس ظاہری کا بھی حکم دیا, لباس حسی کا بھی حکم دیا, اور لباس معنوی کا بھی حکم دیا. اور لباس معنوی کیا ہے؟ وہو الخشوع والطاعت والتقوی, کہ اللہ کے آگے ڈرنا, اللہ کی اطاعت کرنا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف دل میں جاگزین رکھنا, اور یہ سب سے بڑا لباس ہے. وقال تعالی الخراسانی بھی قولی تعالیٰ فإن خیر الزاد التقوی, ان نے فرمایا اس سے مراد ہے کہ زاد الآخرہ, آخرت کا سامان بھی تیار کرو. وقال الحافظ ابو القاسم الطبرانی قال حدثنا عبدان قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا مروان بن معاویہ عن اسماعیل عن قیس بن جریر بن عبداللہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال من يتزود في الدنيا ينفعه في الاخره. آقا انعام دار خاتم الانبیاء سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آدمی دنیا میں اسباب تیار کرتا ہے وہ آخرت میں نفع دیتے ہیں. یعنی کیا مانا؟ کہ تم آخرت کے لیے بھی تیاری کرو, خیرات, صدقات, اللہ کے احکام کی پابندی, اللہ سے ڈرنا. تو جو چیزیں تم دنیا میں تیار کرو یہی کل تمہاری آخرت میں کام آئیں گی. اور اس کے بعد فرماتی ہیں مفسر رحمۃ اللہ علیہ وقال مقاتل حیان ما رضا وزبدو قام رجم فقوا المسیب قال یا رسول اللہ ما نجد ما نتزودہ فقال رسول تزود ما تکف بی وجہ الناس وخیر ما تزودتم التقوی رواہ ابن ابی حاتم. جب یہ آیت نازل ہوئی وتزودوا, تم اسباب سفر تیار کرو. ایک آدمی مسلمانوں میں سے ایک فقیر غریب مسکین تھے, وہ کھڑے ہوئے نے کہا حضور ہمارے پاس تو کچھ نہیں ہے, ہم کیا تیار کریں سفر کے لیے, ہمارے پاس ہے ہی کچھ نہیں. ما نجدہ ما نتزودہ, آپ نے فرمایا تم اتنا ضرور تیار کرو اسباب سفر کے دنیا کے سامنے تمہیں اپنا چہرہ جو ہے وہ ذلیل نہ کرنا پڑے, یعنی مانگنا نہ پڑے, کیونکہ سوال کرنا جو ہے یہ بہت بڑی ذلت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے. جیسے کہ محاورے کے طور پہ کہتے ہیں کہ سوال کرنے میں دو صورتیں لازمی ہوتی ہیں, کہ یا تو ایک آدمی کا منہ کالا ہو جاتا ہے, اللہ معاف کرے, یا دونوں کا ہو گیا. کیا مانا؟ یا تو اگر کسی نے دے دیا تو پھر مانگنے والا کا تو منہ کالا ہو ہی گیا, آخر مانگا جو صحیح اس نے, اور اگر نہ ملا تو پھر دونوں پر وہی اثر ہو گیا. تو ایک یہ لوگوں کی ایک مثال ہے, کوئی شریعت کا حکم نہیں ہے. بہرحال سب سے پہلے تو یہ ہے کہ حج اس پہ فرض ہے جو صاحب استطاعت ہے, اور صاحب استطاعت کے علاوہ حج فرض نہیں ہے. اور اس کے ساتھ یہ حکم ہے کہ اگر اللہ حج نصیب فرمائیں تو اسباب سفر جو ہیں وہ پورے رکھیں, تاکہ آپ کو کسی سے سوال نہ کرنا پڑے,
آپ کو ہاتھ نہ پھیلانا پڑے اور آپ کو کسی سے مانگنا جو ہے وہ نہ پڑے. اور اگر اسی طرح مثلا کسی غریب کے مقدر میں بھی اللہ نے لکھ دیا وہ آ گیا, تو اس کے لیے بھی یہی ہے کہ وہ محنت کر لے, مزدوری کر لے, کوئی چیز بیچ لے, کیونکہ وہ بھی اسلام کے اندر گناہ نہیں ہے, بجائے اس کے کہ وہ سوال کرے. آپ دیکھیں کہ بڑے بڑے صحابہ یعنی سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ افضل بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلیفتہ بلا فصل بالتحقیق, ہمارے آقا سیدنا ابی بکر جو میرے مدنی پا سرکار کے بعد امت میں سب سے افضل ہیں. یعنی جب خلیفہ بنے تو چادریں لے کے بازار میں بیچ رہے تھے, تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ آئے, انہوں نے پوچھا کہ امیر المومنین یا خلیفۃ المسلمین یہ کیا کر رہے ہو؟ تو انہوں نے کہا بھی میں خلیفہ تو بن گیا لیکن آخر گھر کے ضروریات بھی تو ہیں, اخراجات بھی تو ہیں. تو انہوں نے کہا کہ یہ تو بڑا مشکل مسئلہ ہے کہ اگر آپ نے اپنے معاملات کے لیے اور کسب معاش میں وقت صرف کیا تو پھر صحیح معنوں میں خلافت کا کام نہیں ہو سکے گا. تو انہوں نے جا کے پھر بیت المال میں یہ تجویز پیش کی کہ بھی خلیفۃ المسلمین کے لیے کم از کم اتنی تنخواہ تو مقرر کر دی جائے کہ وہ مہینے کے خرچے کا محتاج نہ ہو. تو سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اسی طرح میرے آقا سرکار مدینہ کے صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین اگر جمعہ کی نماز پہ تشریف لے آتے اور جمعہ کی نماز سے فارغ ہونے کے بعد جب وہ نکلتے تو کسی کو کچھ بھی نہ ملتا, نہ کوئی چھوٹی موٹی چیز بیچنی شروع کر دیتے, کوئی مسواک بیچ لیا, کوئی رومال بیچ لیا, کوئی کپڑا بیچ لیا. تو بعض صحابہ نے پوچھا کیا ہے, انہوں نے کہا خدا نے قرآن میں حکم دیا ہے اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الی ذکر اللہ بدر البیع ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون, کہ جب آذان نماز جمعہ کا حکم ملے تو بس دوڑو تیاری کرو اللہ کے رستے کے لیے, نماز کے لیے, اور بیع شراء ہر چیز چھوڑ دو. اور یہ بیع شراء کا اصل میں ذکر اس لیے ہے کہ آدمی ذرا بیع شراء میں زیادہ الجھا ہوتا ہے نا, لالچ زیادہ ہوتی ہے نا, تو جب بیع شراء چھوڑ دیں تو باقی بھی ہر کام چھوڑ دیں. بلکہ علماء نے یہ لکھا ہے کہ جب آذان جمعہ ہو جائے تو ماں سوائے جمعہ کی تیاری کرنے کے اور کوئی عبادت کا کام بھی ناجائز ہے. کیا مانا, مثلا جمعہ کی اذان ہو گئی ہے اور آپ قرآن شریف لے کے گھر میں پڑھنے بیٹھ جائیں, حالانکہ قرآن شریف پڑھنا عبادت ہے, لیکن اب اس عبادت کا حکم ہے لہذا کسی اور عبادت میں مشغول ہو کر اصل عبادت کو نہ چھوڑ دیں. اب جیسے دیکھیں کہ عرفات کے لیے آپ نے جانا ہے, آپ مدلفہ منا میں رات کو رہ جائیں, نو کی رات کو اور نو کے دن بھی چلو بھی آج لوگ منا سے چلے گئے, رش بھی نہیں ہے, اور میں جا کے صحیح اس مقام پہ بیٹھ جاؤں گا جی عام بھی آئے کرام تشریف لائے ہیں اور عرفات نہ جائیں, تو پھر عبادت مکمل نہیں ہوتی. جس عبادت کا حکم ہے اسی میں لگے. اسی لیے حکم ہے نا کہ جب نماز کھڑی ہو جائے تو بھی اور نماز نہ پڑھو, بھئی اب نماز کھڑی ہو گئی پہلے فرض پورے کر لو, اگر سنتیں رہ گئی ہیں تو بعد میں اپنی پورے کرتے رہو آرام کے ساتھ. تو اس لیے حکم ہوتا ہے. اچھا اب اللہ نے کیا حکم دیا, فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ, اللہ نے فرمایا کہ جب نماز فارغ ہو جاؤ اور اب پھیلو زمین کے اندر جاؤ اپنے اپنے اللہ کے اللہ سے رزق حاصل کرو. تو انہوں نے کہا قرآن نے خود حکم دیا ہے کہ نماز جمعہ کے بعد اللہ سے رزق حاصل کرو, تو ہم اس لیے تجارت کرتے ہیں کہ اس میں ضرور برکت ہوگی, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس چیز کا حکم دیا ہو تو اس کے اندر کوئی نہ کوئی حکمت جو ہے وہ ضرور ہوتی ہے. تو اس لیے صحابہ کرام نے مزدوری کی, صحابہ کرام نے تجارت کی, انبیاء علیہم السلام نے مزدوری کی, انبیاء علیہم السلام نے درخان کا کام کیا, لوہار کا کام کیا, انبیاء علیہم السلام نے ہر کام کیا. کیوں؟ کیا اللہ ان کو روٹی نہیں دے سکتے تھے؟ تم متوکل بن کے بیٹھ جاؤ تمہیں روٹی مل جاتی, انبیاء کے لیے کوئی کمی تھی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ زمین و آسمان کے خزانے ان کے لیے کھول دیتے, لیکن مقصد کیا تھا کہ امت کو تعلیم دیں, امت کو سبق سکھائیں کہ بھی محنت کرنے کا جذبہ پیدا کریں. محنت عیب نہیں ہوتا, ہمیشہ یاد رکھو, عیب ہے چوری کرنا, عیب ہے رشوت کھانا, عیب ہے ڈاکہ ڈالنا, عیب ہے دھوکہ دینا, عیب ہے کسی کا مال غصب کرنا. محنت کرنا جو ہے یہ تو شرف ہے, محنت کرنا تو کوئی عیب نہیں ہوتا, چاہے دنیا میں کتنی گھٹیا سے گھٹیا محنت رہو, محنت محنت ہے.
مزدوری مزدوری ہے، اور کوئی پیشہ اختیار کرنے سے انسان کی عزت و عظمت میں کوئی فرق نہیں آتا۔ یہ ہمارے ہاں اصل میں جو رواج ہو گئے ہیں نا جی، کہ یہ خان ہیں اور یہ مرزا ہیں اور یہ راجپوت ہیں اور یہ گجر ہیں اور یہ جاٹ ہیں اور یہ بلوچ ہیں، یہ سارے جاہلیت کے دعوے ہیں۔ اصل میں قومیں ہوتی ہیں جان پہچان کے لیے، اللہ کے ہاں عزت اس کی ہے جو تقوی اور پرہیزگاری والا ہے۔ اب دیکھیں نا، مکہ مکرمہ میں الحمدللہ عرب کے اندر چونکہ دین ہے، یہاں کوئی عیب نہیں۔ آپ دیکھیں گے بڑے سے بڑا آدمی ہوگا لیکن اپنے نام کے ساتھ وہ لقب لکھ دے گا جو اس کا کام ہے، اور اس کو قطن کبھی نہیں چھپائے گا کہ بھئی کوئی آدمی مجھے ہی کارت کی نظر سے دیکھے گا۔ اگر وہ زندگی میں موچی کا کام کرتا ہے وہی لکھ دے گا، اپنے بورڈ پہ لکھ دے گا۔ اگر وہ درکان کا کام کرتا ہے وہی باقاعدہ اپنے بورڈ پہ لکھ دے گا، اور اسی طرح کوئی آدمی درزی کا کام کرتا ہے باقاعدہ بورڈ پہ لکھ دے گا، اور اسی نام سے ان کے افراد جو ہیں پہچانے جاتے ہیں، جانے جاتے ہیں، اور اس سے بڑے بڑے عہدوں پہ فائز ہوتے ہیں، لیکن کبھی وہ اپنی قوم نہیں چھپائیں گے۔ وہ لکھ دیں گے خیاط ہے تو لکھ دے گا خیاط ہے، اور اسی طرح سباغ ہے رنگنے والا کپڑوں کو تو لکھ دے گا کہ سباغ ہے، اسی طرح دباغ ہے چمڑے کا رنگنے والا لکھ دیں گے دباغ ہے۔ کوئی ایسی بات نہیں، کوئی عیب نہیں، کوئی اس میں حکارت نہیں، کوئی اس کے اندر اس کی شان میں کمی نہیں آتی۔ لیکن ہمارے ہاں تو بس ایک مسئلہ ہے کہ اگر تو کوئی غریب آدمی ہے دیہات میں بیٹھا ہے اور جوتا سیتا ہے وہ تو کمی ہے موچی ہے، لیکن وہی کام اگر سروس اور باٹا والا کرے تو وہ بڑا آدمی ہے، اس لیے کہ وہاں زیادہ پیسہ ہو گیا نا، اس لیے پتا کام تو وہی ہے نا، وہ بھی جوتی بناتا ہے، وہ بھی جوتے بناتا ہے، فرق کیا ہو گیا؟ فرق صرف اتنا ہو گیا کہ وہ کروڑوں پتی ہو گیا، اس نے فیکٹری لگا لی، اس نے مشینیں لگا لی، بات تو وہی کی وہی ہے، ہاتھ سے بناؤ یا مشینوں سے بناؤ کام تو وہی ہے۔ اسی طرح جیسے ہمارے ملک میں جو بالکل غریب لوگ ہیں وہ بیچارے چلتے ہیں پھرتے ہیں بھیک مانگتے ہیں لوگوں سے، کون ہے جی یہ قریشی ہے، اگر بڑا آدمی ہو جائے جناب یہ مخدوم صاحب ہے، وہ اسی وقت مخدوم صاحب ہو جاتا ہے۔ اگر کوئی غریب سید ہے جس بیچارے کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے تو اس کو کوئی بھی نہیں پوچھے گا، اور اگر اس کے پاس دولت ہے، سرمایہ ہے، پیسہ ہے، بڑے بڑے گھر ہیں، کہیں گے سبحان اللہ حضرت، او جی حضرت تو حسبی نسبی سید ہیں، ماشاءاللہ۔ معلوم ہوتا ہے کہ حضرت علی سے لے کر ان تک یہ سارے سلسلے کو بھی جانتا ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ حالانکہ یاد رکھو اللہ کے ہاں ان قوموں کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں عمل کی حیثیت ہے، اللہ کے ہاں تقوی کی حیثیت ہے، اللہ کے ہاں پرہیزگاری کی حیثیت ہے، کہ حضرت بلال کے چلنے کی آوازیں میرے آقا محمد پاک نے معراج کی رات میں جنتوں میں سنی، اور بڑے بڑے نسب والے ابی جہل، ابی لہب، اتبا، اتیبہ، شیبہ، ولید بن المغیرہ سب جہنم کی آگ میں جل گئے۔ تو یہ سارے مسئلے جو ہیں کوئی حسب نصب سے نہیں ہوتے ہیں، یہ سارے معاملے۔ اسی لیے اقبال نے کہا تھا نا کہ بلال از حبش صہیب از روم، کہ دیکھو اللہ کی شان کے حبش سے اللہ میاں نے بلال کو بھیجا اور روم سے صہیب کو بھیجا، ابو جہل سے مکہ ایچے بل جبیست، اور ابی جہل جو مکے میں پیدا ہوا اور جس کو زمزم کی گھٹی لگائی گئی، مکے میں اور کون سا پانی تھا اس وقت، تو زمزم ہی پیتے تھے نا وہ لوگ، اور ان کے نزدیک تو زمزم کی اتنی بڑی قدر تھی کہ عبد المطلب نے منت مان لی تھی، زمزم کا کنواں گم ہو گیا، پانی غائب ہو گیا، بارشیں جو آئی نہ پانی مل گیا، اس کے بعد بند ہو گیا چشمہ نہ ملے، تو انہوں نے منت مان لی کہ اگر ہمیں زمزم کا چشمہ مل جائے اور میں اس کنویں کے کھودنے میں کامیاب ہو جاؤں تو میں ایک بیٹا ذبح کروں گا۔ یعنی اتنا ان کو پیار تھا زمزم سے، لیکن گئے کہاں، جہنم، ملا کیا زمزم پینے سے، اور طواف کرتے تھے، کعبہ شریف میں آتے تھے، باقاعدہ احرام باندھتے تھے، لبیک پڑھتے تھے، منا جاتے تھے، مزدلفہ جاتے تھے، عرفات جاتے تھے، لیکن کیا ملا؟ شرک کیا تو سارے نسب حسب سارے ختم ہو گئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں نسب نہیں پوچھا جائے گا، اس لیے قرآن کا فیض ہے فلا انصاب بینہم یومئذ
فرمایا خبردار قیامت والے دن کوئی نسب نہیں چلے گا کہ میں فلان ابن فلان ابن فلان، میں فلان کا بیٹا ہوں اور میرا باپ مخدوم تھا، میرا باپ پیر تھا اور میرا باپ مولوی تھا اور میرا باپ فلان. اللہ فرمائے کہ تم بتاؤ تمہارے عمل کیا ہیں، اپنے عمل کی بات کرو، باپ کون تھا کون نہیں تھا یہ باتیں نہیں پوچھی جاتی. قیامت والے دن ہر کسی نے اپنا اپنا خود حساب دینا ہے. یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنی لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنی. فرمایا وہ ایسا دن ہوگا بیوی خاوند سے بھاگ جائے گی، خاوند بیوی سے بھاگے گا، باپ بیٹے سے بھاگے گا، بیٹا باپ سے بھاگے گا، ماں اپنے بچوں سے کترائے گی، بچے اپنے ماں سے کترائیں گے، دوست دوستوں سے کترائیں گے، ہر آدمی اپنی اپنی میں پڑا ہوگا. نفسی نفسی نفسی، ہر آدمی کو اپنے حساب کی فکر ہوگی. تو اس لیے اللہ پاک نے فرمایا کہ اصل ذات جو ہے وہ تو تقویٰ ہے، وہ پرہیزگاری ہے، اصل لباس جو ہے لباس معنوی ہے. تم سوال کرنے سے بچو. فرماتے ہیں وَاتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ يقول واتقوا إيقابي ونقالي وعذابي من خالفني ولم يأتمر بأمري يا ذوي العقول والأفهام. واتقون يا أولي الألباب، اللہ نے فرمایا مجھ سے ڈرو عقل والو، اور جو عقل والا ہے وہ اللہ سے ڈرتا ہے، اللہ کے عذاب سے ڈرتا ہے، اللہ کی پکڑ سے ڈرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی سزا سے ڈرتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخالفت نہیں کرتا. جو صاحب عقل ہے، جو صاحب فہم ہے، وہ اللہ کا اطاعت گزار ہے. اس کے بعد فرماتے ہیں قال البخاری عبدنا محمد قال اخبرنی ابن اسلام عن ابن عباس قال كانت اقاد من جن وذل مجاز سواقا في الجاهليه فتسموا ان يتجلوا في الموسم فنزلت ليس عليكم جناح ان تبتغوا فضلا من ربكم في مواسم الحج. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ زمانہ جاہلیت میں یعنی اسلام سے پہلے اکاز، مجنہ، ذوالمجاز یہ نام تھے، بڑی بڑی منڈیاں لگتی تھیں اکاز کے نام سے، مجنہ کے نام سے، سوکے اکاز کے نام سے. تو اب جب اسلام آ گیا تو مسلمان ڈر گئے کہ بھئی اگر اب حج کے موقعوں پر ہم نے تجارت کی تو گناہ ہوگا، چونکہ یہ تو جاہلیت میں تجارت ہوتی تھی. اللہ نے فرمایا گناہ کوئی نہیں، اگر تم رزق کمانا چاہتے ہو حج کے دنوں میں تو کوئی منع نہیں ہے، رزق کمانا جائز ہے. وہاں کا دار باب درزا کو سین سن وغیرہ بعد اس میں نے بھی اور بعد فلم باج علیہ السلام تو اسم ویت جرو قاف سالو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذلك فند اللہ حاضر آیا. اللہ پاک نے یہ آیت نازل فرمائی وقضا رواب جو رہ جناب ردین آد ان ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال کان متدین الناس فی الجاہ وقال من جنہ وزر مجاہ ونما کان اسلام کرنا مکرہو ذلك اتا نظر حاضر آیا. وروا ابو داود وغیر نبی حدیث نبی زیاد مجاہد ان باز قال کانو یتقون البیو والتجاہ الموصول حج یکون ایاما ذکر. صحابہ ڈرنے لگے کہ کہیں موسم حج میں تجارت کرنے سے گناہ نہ ہو. اللہ نے آیت نازل فرما دی رہے سے علیکم جناہ ان تبتغوا فضلا من ربکم. وقال من جری حدن یاکم ابراہیم قال حدنا الشام قال اخبرنا حجاج انتا ان ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال علیکم جناہ ان تبتغوا فضلا من ربکم فی مواسم الحج. وقال علی ابن ابی طلحہ عن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بالشراء والبيع قبل الاحرام وبعده. ان نے بھی فرمایا کہ احرام کی حالت میں بھی بیع شراء کرنا جائز ہے، احرام سے پہلے بھی جائز ہے، احرام کے بعد بھی جائز ہے. تو تجارت کرنا جو ہے یا مزدوری کرنا، ملازمت کرنا حج کے دنوں میں کوئی حرام نہیں ہے. ویسے یاد رکھو تجارت سنت ہے. اگر یعنی اتنا بڑا درجہ ہے کہ جن سات شخصوں کو اللہ قیامت میں اپنے عرش مبارک کے سائے کے نیچے رکھیں گے ان میں ایک تاجر ہے جو سچا ہے اور امانت والا ہے. یعنی اگر کوئی تاجر ہے الصدوق الامین کہ سچا بھی ہے امانت والا بھی ہے، اللہ اس کو اپنے عرش کے سائے کے نیچے جگہ دیں گے قیامت. اب اس سے بڑا مرتبہ کیا ہو سکتا ہے؟ اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ تم اگر اسلامی نقطہ نظر سے تجارت کرو، یعنی دیانت، امانت، اس کے بعد سود سے بچنا، تو یہ تمہارا اس دور میں تجارت کرنا جو ہے یہ بھی عبادت ہے. اس لیے کہ تم دوسرے کو سبق دے رہے ہو کہ بھی بغیر سود کے بھی تجارت ہو سکتی ہے، بغیر حرام کھائے بھی تجارت ہو سکتی ہے، بغیر جھوٹ بولے ہوئے بھی تجارت ہو سکتی ہے. میرے ایک دوست ہیں، بڑی پرانی بات ہے، اب تو پتہ نہیں وہ اللہ جانے زندہ ہیں کہاں ہیں کہاں نہیں ہیں. تو انہوں نے ایک دفعہ ایک
دکان بنائی کپڑے کی, بڑا ہی نیک آدمی, متوسط آدمی تھے, غریب نہیں یا نہ غریب نہ امیر, درمیانے طبقے کا آدمی تھا, اور دکان بنا دی. اب جناب دکان پہ وہ بالکل کوئی گاہک آ کے پوچھے نا جی ایک رومال کتنے کا ہے, جی مثال کے طور پہ 5 ریال, اچھا جی آپ نے کتنے کا خریدا ہے, میں نے تو جی 4 کا لیا ہے. تو دکان کا نہیں جی پھر مہربانی کرو تم 4.5 لے لو یار, 1 ریال کیوں بچا رہے ہو, یعنی جھوٹ بولنے ہی نہیں. تو ایک دفعہ ہم شام کو کھانے پہ اکٹھے ہوئے تو جہاں اس نے دکان بنائی تھی نا تو اس کے دائیں بائیں اور جو دکاندار تھے وہ بھی سارے کھانے پہ تھے, تو ایسے انہوں نے مجھے کہا کہ جی آپ کے دوست نے دکان کھولی ہے ماشاءاللہ, اللہ کی مہربانی ہے بڑے کامیاب جا رہے ہیں. میں نے کہا کیسے, کہنے مہینہ ہو گیا دکان پہ, ہم نے نہیں دیکھا کہ کوئی گاہک ماشاءاللہ آتا ہو یا انہوں نے کوئی نفع بھی کمایا ہو. آج کے دور میں موری صاحب جھوٹ کے بغیر کوئی کاروبار چل سکتا ہے؟ یہ ایسا شریف آدمی ہے جو پوچھتے ہیں بتا دیتا ہے, جو پوچھتے ہیں ان کو بتا دیتا ہے. اور اس کے اگر اپنے کپڑے میں کوئی نقص ہو تو کہہ دیتا ہے بابا دیکھو لکھا ہوا جاپان ہے, جاپان کا ہے شے نہیں ہے, یہ باہر کا کسی تائیوان ویوان کا, موت لگی ہے جاپان کی, جاپانی نہیں ہے. انہوں نے کہا جناب کون لے گا, پاگل ہو گیا کوئی؟ تو میں نے کہا بھی یہ بجائے اس کے کہ تم اس کو شاباش دو, اس کی ہمت بندھاؤ, یار تم شریف آدمی ہو, اس کو الٹا تم پریشان. اس نے کہا دیکھیں جی میرا کام چلے یا نہ چلے میں جھوٹ نہیں بولوں گا, میں امانت میں خیانت نہیں کروں گا, میں اسلام کے اصولوں کو کبھی نہیں توڑوں گا, اذان کے وقت دکان بند ہوگا, نماز کے بعد دکان کھولوں گا, بے پردہ عورت بھی اگر دکان پہ آئی سودا نہیں دوں گا, بکے بکے نہ بکے تو نہ بکے, اتنا مجھے گندم شندم مل جاتی ہے زمین سے میں بھوکا نہیں مرتا. اب جناب یقین کریں کہ 5 یا 6 مہینے تو اس پہ دور آیا بیچارے پہ امتحان کا, لیکن وہ اڑا رہا پکا, ہلا نہیں وہ اپنی جگہ سے. اور 6 مہینے کے بعد ساری بازار والے دنگ رہ گئے کہ سارے بیٹھے ہوئے ہیں اسی کی دکان چل رہی ہے, سارے دکاندار وہ بڑے بڑے جھوٹ بولنے والے جو تھے نا جی سب ٹھپ ہو گئے, پوری مارکیٹ میں دکان ہی اسی کی. اچھا اور اس کے بعد بڑی بات یہ ہے وہ کہے کہ میں تو مکی صاحب یعنی اسلام پہ چل کے پریشانی سے بچ گیا کہ اب کوئی آدمی دوسری بات مجھ سے پوچھتا ہی نہیں, بھئی یہ 2 ریال 2 روپے کا زیٹ بس ختم ہو گئی بات بحث کرنے کی, تو ان کو پتا ہے یہ جھوٹ بولتا نہیں, اوپر نیچے کرتا نہیں, لہذا بحث کیوں کریں. تو انہوں نے کہا جناب بغیر جھگڑے بغیر بات بغیر فساد کیے ہوئے میری اتنی سیل ہے الحمدللہ کہ سب مجھے اب دیکھتے ہیں حسد کرتے ہیں کہ میرا دکان کیسے چل رہا ہے. تو یہ بات ذرا آدمی کو نبھانی تو پڑتی ہے. ملتان میں تھے اپنا قاسم لو مدرسہ مفتی صاحب رحمت اللہ علیہ کا, اللہ ان کی قبر پہ کروڑ رحمتیں فرمائے, تو ان کے علاقے میں یا خیر المدارس کے علاقے میں, بات بہت پرانی ہے, ایک حجام تھا, اس نے جو تقریر سنی کہ بھائی داڑھی مونڈنا جو ہے گناہ ہے اور حرام ہے اور حرام کی کمائی بھی حرام ہے, جب داڑھی مونڈنا حرام ہے تو اس کے جو پیسے ملیں گے وہ بھی حرام ہے. اس نے تقریر سنی, اللہ نے دل میں ڈال دیا, اس نے توبہ کر دی, اس نے کہا جی آج کے بعد میں نہ داڑھی مونڈوں گا نہ انگریزی بال بناؤں گا نہ کٹ بناؤں گا نہ یہ فیشن ویشن, جس نے شریعت کے مطابق اسلامی حجامت بنوانی ہے وہ میری دکان بورڈ لکھ کے لگا دیا. اب جناب بیٹھ گیا کوئی آدمی نہیں کوئی گاہک نہیں. اب جناب گھر والے اس کو ستائیں کہ بھئی آج اتنے دن ہو گئے گھر میں پیسے نہیں ہیں روٹی کے, تم بڑے نیک بن گئے بورڈ لگا کے بیٹھ گئے ہو, جب تم کسی کی داڑھی نہیں مونڈو گے, کیونکہ آج کل تو اکثر شریف کا کام یہی ہے, جب تک وہ حضور کی سنت کو چٹ نہ کرائے ان کو تسلی نہیں ہوتی, نیند نہیں آتی, محمد عربی سے بغض کرنے کے بعد انہیں آرام ملتا ہے, ان کو تو سکون بھی نہیں ملتا. اگر حضور کی سنت کا کوئی بال یہاں لگ جائے نا پہلے رگڑ رگڑ کے دیکھتے ہیں کہ کہیں حضور کی سنت بچ تو نہیں گئی. اور جو بہت زیادہ ماشاءاللہ معزز ہیں وہ تو ٹائی پھیر کے دیکھتے ہیں تاکہ کہیں بھی محمد مدنی کی سنت کا نشان نظر نہ آئے. مٹا دو حضور کی سنت کو,
اور پھر وہ داڑھی مبارک والی سنت کو لے کے وہ بال بھی گندگی میں ڈال دو تاکہ قیامت میں مکے کی گلیاں گواہی دیں کہ مولا یہ اتنا بڑا گستاخ تھا تیرے کعبے کا بھی حیا نہیں کیا. یہ محمد کے روزے بھی آیا اس کو پھر بھی حیا نہیں آئی. باقی تمہاری مرضی ہے, تم جانو تمہارا کام جانے. مولویوں کے کہنے سے نہ تم نے داڑھی رکھ لینی ہے نہ منڈا ڈالنی ہے, لیکن اتنی بات ضرور یاد رکھنا کہ ہمیں مسئلہ کسی نے نہیں بتلایا تھا, داڑھی منڈانے سے آدمی فاسق ہو جاتا ہے. سمجھ آ گئی؟ بار بار منڈانے سے مرتکب کبیرہ ہے. اور جس محمد مدنی کی سنت کو مٹا رہے ہو, اگر حضور نے قیامت والے دن کہہ دیا کہ تمہیں میرے چہرہ بھی پسند نہیں تھا, سامنے نہ ہو, تو کیا جواب دو گے؟ جناب بیگم ناراض ہوتی تھی اور فیشن چل پڑا تھا اور لوگوں میں رواج نہیں تھا اور جناب میں وقت سے پہلے بوڑھا لگتا, میرے حسن میں فرق آتا تھا. تو اگر یہ داڑھی منڈانا حسن ہے تو انبیاء کو اس کا مطلب ہے اللہ نے حسن دیا ہی نہیں. ہمارا تو ایمان ہے کہ کوئی کائنات میں میرے مدنی جیسا خوبصورت خوبصیرت پیدا ہی نہیں ہوا. ہمارا تو ایمان ہے کہ حضور کے چہرے کا مقابلہ چاند نہیں کر سکتا, بندے کیا ہیں. یہ تو ہمارا ایمان ہے کہ میرے مدنی کو اللہ نے جو جمال دیا تھا نا, بی بی عائشہ فرماتی ہے کہ اگر مصر کی عورتیں میرے آقا کا جمال دیکھتی تو انگلیاں نہ کاٹتی, دلوں پہ چھریاں پھیر ڈالتی. تو داڑھی رکھنے سے حضور کے جمال میں تو فرق نہیں آیا, 1,24,000 پیغمبر کے جمال میں بھی فرق نہیں آیا, صحابہ کے جمال میں بھی فرق نہیں آیا, تابعین کے جمال میں بھی فرق نہیں آیا, اور اولیاء اللہ کے جمال میں بھی فرق نہیں آیا. وجہ کیا ہے کہ اس وقت ظالم انگریز نے یہ طریقہ نہیں اپنایا تھا. آج اگر اللہ نہ کرے, اللہ رحمت کرے, اللہ ہمارے حال پہ کرم کرے, انگریز داڑھی رکھنی شروع کر دے, جتنے نوجوان والے داڑھی مڈاتے سب سے پہلے رکھ لیں گے, کیونکہ انہوں سے نے جو رکھ لی ہے. بالکل ناراض نہ ہوں آپ, راضی ہوں ناراض ہوں حق بات ہے. دیکھو نا جی, انگریز نے اگر شرٹ پہنا ہے ہم نے وہی پہنا, اس نے اگر جناب اپنی بیوی بچوں کو منی سکرٹ پہنا ہے ہم نے وہی پہنایا, اس نے بازو ننگے کیے ہم نے بازو ننگے کیے, اس نے لڑکیوں کو ماڈل بنایا ہم نے لڑکیوں کو ماڈل بنایا, وہ اپنی لڑکیوں کو غیروں کے ہاتھ میں ہاتھ ڈال کے بازاروں میں لے آیا ہم اپنی لڑکیوں کو اسی طرح بازاروں میں لے آئے, اس نے لڑکیوں کو دکانوں پہ کھڑا کر کے سیل مین بنایا ہم نے بھی بنا دیا, اس نے ہاکی کی ٹیمیں بنائی ہم نے بھی بنا لی, اس نے فٹ بال کی ٹیمیں بنائی ہم نے بھی بنا لی. کیوں؟ یہ ترقی کر رہے ہیں نا. اگر اسی کا نام ترقی ہے نا, دعا کرو اللہ ہمارے گھروں کو بچا لے, اللہ ہمیں ایسی ترقی سے بچا لے جس میں عصمت لٹتی ہو, جس میں عزت برباد ہوتی ہو, جس میں اپنی عورت کا ہاتھ غیروں کے ہاتھ میں جاتا ہو, جس میں اپنی معصوم بچی کے چہرے پہ بھوکھی نظریں پڑتی ہوں, جس تہذیب میں نوجوان بچیاں پنڈلیاں کھول کے غیروں کے سامنے دوڑتی ہوں, اللہ ایسی ترقی سے ہمیں بچا لے. دعا کرو, دعا کرو اللہ ہماری بیٹیوں کو بی بی فاطمہ والی ترقی نصیب کرے, اللہ ہماری بچیوں کو سیدہ خدیجہ والی ترقی نصیب کرے, اللہ ہماری بچیوں کو بی بی عائشہ, بی بی ام حبیبہ, ام سلمہ, ام سودا, ان کی ترقی نصیب کرے, ان کے نقش قدم پہ چلائے, ان کی اتباع نصیب کرے, کہ جن کے حیا کا یہ عالم تھا کہ کہا کہ سیدنا علی میرا جنازہ بھی رات میں پڑھ لینا اور مجھے دفن بھی رات میں کر دینا. بھی حضرت علی نے فرمایا بی بی فاطمہ کیا بات ہے؟ فرمایا الحمدللہ میرے چہرے پہ کسی غیر محرم کی نظر نہیں پڑی, میں چاہتی ہوں میرے جنازے پہ بھی نظر نہ پڑے. نام ہم بی بی فاطمہ کا لیں اور کام ہم شیطان والے کریں. دعا کرو اللہ ہدایت, ہمارے پاس دعا کے سوا علاج نہیں, بس دعا کیا کرو. اللہ کے گھر میں ہو, پتہ نہیں کبھی تمہاری دعا لگ گئی کبھی ہماری لگ گئی, کیونکہ رحمت کی گھڑی کا کوئی پتہ تو ہوتا نہیں کب اللہ راضی ہو جائے.
ماننے پہ آ جائیں تو ایک یعنی جانور پہ رحم فرما دیں, اور نہ مانیں تو اپنے نبیوں کی ستر ستر سال دعا نہیں سنی. حضرت یعقوب علیہ السلام روتے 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 آنکھیں مبارک سفید ہو گئیں حضرت یوسف علیہ السلام کے فراق میں, اور جب راضی ہوئے پھر منٹ نہیں لگایا. اس لیے دعا مانگا کرو اللہ مسلمان ملکوں کی حفاظت فرمائے. ہم جس شیطانی یلغار میں آ گئے ہیں نا جی, جس میں ہمارا عقیدہ ختم, عمل ختم, قول ختم, تجارت ختم, سیاست ختم, اقتصادیات ختم, معاشیات ختم, معاملات ختم, کہ ہم سر سے لے کر پاؤں تک غیروں کے, کفار کے, انگریزوں کے, یہودیوں کے تابع ہو کے رہ گئے. ولا نقول الا لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم, انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ تبارک و تعالی ہم سب مسلمانوں کے حال پہ رحم فرما دے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیا کرو, بس دعا سے بڑا علاج کوئی نہیں. دعا جو ہے نا یہ بہت بڑا علاج ہے, یہ سلاح المؤمن, مؤمن کا ہتھیار دعا ہے. بس دعا مانگا کرو, کبھی رحمت کا دروازہ کھل گیا تو بیڑا پار. اس لیے جناب فرماتے ہیں مسیح رحمت اللہ علیہ کہ بھی بے شرا جو ہے حرام نہیں ہے. اس کے بعد فرماتے ہیں قدار اللہ فی نباز مقال وکی قال حدنا تلدنا الحضروی اتا نباز نقانے کو علیہ السلام جنا انت تو خدم ربکم فی مواسم الحج, یعنی حج کے موسم میں کاروبار کرنا گناہ نہیں. وقال عبد الرحمن بن سلام جاء حسين بن ابي كرامه بن سعد وقال ابراهيم الاخير بن سن غير مقام جريب حدثنا الحسن بن عبد قال حدثنا شبان الصبار قال حدثنا شوبان ابي اميمه قال سمعت ابن عمر سيدان الرجل يحج ومعه تجاره فقال ابن عمر رضي الله تعالى عنه ليس عليهم جنان تبدو بكم هذا موقوف. ایک آدمی نے پوچھا کہ اگر ایک آدمی حج پہ جا رہا ہے اور اس کے پاس تجارت کا سامان ہے, انہوں نے کہا کوئی حرج نہیں. بہوا کبھی جتنا فون کالا احمد حدنا اسواد کالا حدنا الحسن ابن عمر الفقیمی ان ابی امامت التیمی قال قلت لابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ انا نکری فہل لنا من حج قال الیس تطوفون بالبیت وترمون الجبال تحرقون سکال قلنا بلا فقال من جعل النبی صلی اللہ علیہ وسلم الذي سالتنی فلم یجب التناظر علی جبریل اسلام بهذه الآیۃ. ایک آدمی آیا حضرت ابن عمر کی خدمت میں, کہنے لگا کہ حضرت ہم اونٹ کرائے پہ دیتے ہیں حج کے دنوں میں, کیا ہمارا بھی حج ہو جائے گا کہ نہیں ہوگا؟ آپ نے فرمایا عجیب بات ہو, کیا تم طواف نہیں کرتے, تم منا نہیں جاتے, تم کنکریاں نہیں مارتے, تم مزدلفہ نہیں جاتے, تم عرفات ہیں؟ انہوں نے کہا جی جاتے ہیں. انہوں نے کہا پھر تمہارا حج کیوں نہیں ہوگا؟ انہوں نے کہا اسی طرح حضور پاک سے ایک آدمی نے پوچھا تھا تو اللہ نے قرآن میں یہ آیت نازل کی کہ بھئی اگر کوئی حج کے دنوں میں مزدوری کرے, تجارت کرے, گاڑی چلائے, کار چلائے, بس چلائے. اب دیکھیں نا ایک آدمی احرام باندھا ہوا ہے, بس چلا رہا ہے, کوئی بات نہیں, کوئی فرق نہیں پڑتا ہے, الحمدللہ اس کا حج جو ہے بالکل صحیح ہے. اور اس کے بعد جناب فرماتی ہیں وقال انتم حجاج وقال عبد الرزاق کا قلنا سوری ان اللہ نصیب کان رجل من بنی تمیم قال جاء رجل الى عبد الله بن قال يا عبد الرحمن انا قوم نكري وذمنا اسنا حج کہ ہم کرائے پہ دیتے ہیں, کیا ہمارا حج ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ قال لا سن ظالمون كما يحرمون وتطوفون كما يطوفون ترمون كما يرمون قال بلا قال فانت حاج ثم قال من بجاء النبي صلى الله عليه وسلم ما سالتن فنزلت هذه الايه ليس عليكم جناح ان تبتغوا فضلا من ربكم هكذا رواه ابن ماجه في تفسيره عن الرزاق به وهكذا رواه حديث ابو خديجه بن الصوري مرفوعا وهكذا رواه من غير هذا مرفوعا وقال ابن ياد مدثنا حسن بن قال حدثنا عباد بن عبد الله المصري النبي امته قال قلت لابن عمر رضي الله تعالى عنهما انا اناس نكري في هذا الوجه الى مكه وان اناسا يزعمون انه لا حج لنا ہم اونٹ کرائے پہ دیتے ہیں اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ تم چونکہ کاروبار کرتے ہو تمہارا حج نہیں ہوگا فہل ترا لنا حجن کیا ہمارا حج ہوگا؟ قال الستم تارمون تفون بے تخذون مناسک انہوں نے فرمایا کیا تم احرام نہیں باندھتے, کیا تم مناسک پورے نہیں کرتے؟ قال قلت بلا انہوں نے کہا پورے کرتے ہیں قال فانتم حجاج انشاءاللہ تم حاجی ہو قال ثم قال جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فسال من الذي سال تمام يتما يود عليه وقال فلم يرد الاشياء حتى نزلت ليس عليكم جناح ان تبتغوا فضلا من ربكم فدار رجل عليه وقال انت حجاج وقد روى ابن مسعود بن سعد وعبد الوهاب بن زياد وشريك القاضي على صف مصيب
بھی مرفوعاً. وقال ابن جریر حدثني طارق بن محمد الواسطي قال لنا سبات هو ابن محمد قال قلنا حدثني ابن عمرو والحكيم عن ابي امام التيمي قال قلت ابن مرينا قوم نكري فهل لنا من حج فقال اليس تطوفون بالبيت وتعطون بالماء وترمون الجبال ذلكم رؤوسكم قلنا بلى قال جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فساله عن الذي سالتني انه فلم يدر ما يقول له حتى نزل جبريل عليه السلام بهذه الايه ليس عليكم جناح ان تبتغوا فضلا من ربكم الاخر ايه وقال النبي صلى الله عليه وسلم حجاج وقال من يهدني يا مسا قال ادنا ابو حمد قال ادنا كنت نبدا بان بحاد النبي صلى الله عليه وسلم قال قلت يا امير المؤمنين كنتم تتجرون في الحج قال وهل كانت معايشهم الا في الحج فرماتے ہیں کہ میں نے جب ان سے پوچھا کہ کیا حج کے دنوں میں بھی تم تجارت کرتے تھے انہوں نے کہا اور ہمارا ذریعہ معاش کیا تھا یہی حج کے دنوں میں ہی تو کاروبار ہوتا تھا تجارت ہوتی تھی اسی سے تو ہم روزی کھاتے تھے. وقوله تبارك وتعالى فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام انما صرف عرفات ان كان عالم الناب والنصر. یہ منصرف کیوں آئے؟ کیونکہ علم ہے. لأنه في الاصل جمع یہ جمع عرفات کا مسلمات و مؤمنات ثم بھی بقات معینت فروی فیه الاصل فصرفا اصل میں عرفات اسی جگہ کو اسی بقا کو اسی میدان کو کہتے ہیں اسی وجہ سے اس رعایت سے اس کو منصرف پڑا گیا. اختار مجیب عرفات موضع وقوف الحج عرفات جو ہے یہی وہ جگہ ہے حج کے اندر ٹھہرنے کی. اصل حج ہی عرفات کے نام ہے. وہی عمدت وفال الحج اور سب سے بڑا عمل جو ہے حج کے دنوں کے اندر وہ عرفات کی حاضری ہے. اس کے بعد فرماتے ہیں ولیاد عرب الامام احمد وعلی السلام استاد سیدنا سورین بکرن عطا انت رمان من یامر دیلی کارس بن السلام یقول الحج عرفا الحج عرفا الحج عرفا. حضور نے تین دفعہ فرمایا کہ حج عرفات کا نام ہے حج عرفات کا. یعنی اگر آدمی سارے کام کرے عرفات نہ جائے تو حج نہیں ہوگا. باقی ہر چیز کا کوئی نہ کوئی علاج ہے لیکن عرفات نہ جانے کا کوئی علاج ہی نہیں. یعنی باقی کہیں دم پڑ گئی کہیں جرمانہ پڑ گیا کہیں صدقہ پڑ گیا کہیں روزے رکھنے پڑ گئے چلو کوئی نہ کوئی حل تو ہو گیا نا. لیکن اگر آدمی عرفات نہ جائے تو پھر عرفات نہ جانے سے حج نہیں ہوگا. تو ہمیشہ یاد رکھیں نیت کرنا احرام باندھنا اور عرفات کا جانا اور طواف زیارت یہ چار چیزیں بہت بڑی ضروری ہیں. ان کو ہمیشہ دماغ میں رکھا کریں اور سب سے اہم جو ہے وہ عرفات کی حاضری ہے. فرماتے ہیں ممن ندرک عرفت قبل ان یطلع الفجر فقد ادرک و ایام منها ثلاثا. اگر کوئی شخص 9 تاریخ کو سارا دن نہیں پہنچا لیکن رات میں پہنچ گیا یعنی صبح صادق کے طلوع ہونے سے پہلے پہلے عرفات پہنچ گیا تو وہ حاجی ہو گیا. منا کے 3 دن فمن تاجر فی یومین فلا اثم علیہ ومن تاخر فلا اثم علیہ. منا کے اندر جو ہیں 3 دن لیکن اگر کوئی 12 کو بھی چلا آئے تو جائز ہے اور 13 کو رہ کے کنکریاں مار کے آئے تو جائز. وقت الوقوف من دیوار یوم عرفت رات الفجر الثانی من یوم النہر. اور وقوف کا وقت جو ہے عرفات میں 9 تاریخ کو زوال کے بعد شروع ہوتا ہے صبح صادق تک رہتا ہے. اور اس کے بعد فرماتی ہیں لئن النبی زمرہ قبا فی حج زبدہ بعد ان صلی الظہر الا ان غربت الشمس. ہمارے آقا نے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عرفات میں زہر کی نماز پڑھنے کے بعد میدان عرفات میں تشریف لے گئے. پہلے آپ وادی ارنا میں تھے. وادی ارنا کہتے ہیں آپ نے عرفات کی مسجد دیکھی ہو نا جی. تو مسجد کا جو محراب یعنی قبلے والا حصہ ہے یہ عرفات سے خارج ہے. یہ وادی ارنا میں ہے. اسی طرح آپ نے دیکھا ہوگا عرفات سے پہلے ایک نہر بنی ہوئی ہے یہ بھی عرفات سے باہر ہے. اور مسجد کا بھی تقریباً آدھا حصہ جو ہے اس طرح بالکل سیدھا نہیں بلکہ یوں یوں جو ہے وہ عرفات سے باہر ہے. یہ وادی ارنا ہے. تو میرے مدنی سرکار جب پہنچے تو خیمہ جو ہے وادی ارنا میں لگا لیا. پھر آپ نے اسی جگہ قیام کیا. پھر آپ نے غسل فرمایا اور زہر کی نماز پڑھنے کے بعد پھر آپ نے وقوف شروع کیا عرفات کے اندر زوال کے بعد. عرفات کے زوال کے بعد یعنی آپ نے وقوف فرمایا. اور اس کے بعد قال تاخذني مناسككم وقال في هذا الحديث فمن ادرك عرفت قبل ان يطلع الفجر فقد ادرك. جس شخص نے بھی عرفات صبح صادق سے پہلے پہنچ گیا الحمدللہ عرفات مل گیا. وذهب الامام احمد
الى ان وقت الوقوف من اول يوم وهذا مذهب مالك وابي حنيفه والشافعي رحمهم الله. یعنی امام شافعی رحمت اللہ علیہ، امام مالک رحمت اللہ علیہ، امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ، تینوں اماموں کا اسی پہ اتفاق ہے کہ عرفات کا وقت شروع ہوگا زوال کے بعد اور ختم ہوگا صبح صادق تک. تو صرف امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ وہ فرماتے ہیں کہ صبح سے شروع ہو جاتا ہے، یعنی 9 تاریخ کو سورج نکلنے کے بعد سے عرفات کا وقت جو ہے شروع ہو جاتا ہے. اور باقی ائمہ جو ہے ائمہ ثلاثہ وہ فرماتے ہیں کہ زوال کے بعد شروع ہوتا ہے. تو اسی لیے اب آپ انہی چیزوں سے اندازہ لگایا کریں کہ اب دیکھیں کہ حافظ ابن کثیر خود کتنا بڑا مفسر ہے، کتنا بڑا محدث ہے، کتنا بڑا مورخ ہے، کتنا بڑا عالم ہے. اللہ اس کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے کہ ساری دنیا آج اس کی کتاب کی محتاج ہے، آج اس کی تفسیر کی محتاج ہے، لیکن وہ خود جب مسئلہ آئے گا تو کہے گا امام ابو حنیفہ یہ فرماتے ہیں، امام مالک یہ فرماتے ہیں، امام شافعی یہ فرماتے ہیں، امام احمد بن حنبل یہ فرماتے ہیں. یعنی وہ بھی اپنے آپ کو 4 اماموں سے باہر نہیں نکالیں گے کبھی. اس لیے ہمیشہ اسی سے اندازہ لگا لیں کہ اگر آج ہم 2 کتابیں پڑھنے کے بعد ائمہ پہ اعتراض کریں تو پھر ہماری حیثیت کیا ہوگی. لیکن بہرحال ائمہ کا تو کچھ نہیں بگڑے گا، لیکن ہم اپنے عمل خراب کر لیں گے، ہم اپنے عاقبت کو خراب کر لیں گے، ورنہ ان کا کیا بگاڑیں گے. اب جو لوگ صحابہ کو گالیاں دیتے ہیں، صحابہ کا کچھ بگڑے گا؟ کچھ بگاڑ سکتے ہیں؟ اچھا، ان کے درجات اور بلند ہوتے چلے جائیں گے اور یہ اپنی عاقبت خراب کرتے چلے جائیں گے. اسی طرح آج اگر کوئی ائمہ اربعہ کو گالی دیتا ہے، یا آج کوئی کسی اللہ کے ولی سے بغض رکھتا ہے، تو اپنی عاقبت خراب کر رہا ہے. ان کا کیا نقصان کرے گا؟ وہ تو اپنی محنت کر کے اللہ کے دربار میں چلے گئے، وہ تو اپنی محنتیں کر کے زندگی گزار کے اور جو ان سے بن سکا انہوں نے کیا اور اللہ کے دربار میں چلے گئے. اور ان کی مقبولیت کا یہ عالم ہے کہ آج بھی کروڑوں آدمی ایک دن میں کہتے ہیں رحمت اللہ رحمت اللہ رحمت اللہ، اللہ کی ان پہ رحمتیں ہوں، اللہ کی ان پہ رحمتیں ہوں. اگر 1 ارب آدمی رحمت بھیجے اور 1000 آدمی بغض رکھیں تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اپنی عاقبت خراب کرنے والی بات ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے حال پہ رحم کرے. فرماتے ہیں مذہب امام احمد الى ان وقت الوقوف من اول يوم عرفه وتجوب حديث الشافعي بن زرز بن حارث بن عطاء الطائي قال اتيت رسول الله بن مزدلفتين خرج الى الصلاه فقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اني جئت من جبل تي اكللت راحلتي واتعبت نفسي والله ما تمجي بالله وقفت عليه فهل من حج فقالت من شهر صلاه راحلي فوقف معنا حتى ندفع وقد وقف بعرفات قبل ذلك ليلا او نهارا وقد تم حجه وقضى تفسه رواه الامام احمد واهل السنن وصححه الترمذي. اب وہ فرماتی ہیں کہ بھئی انہوں نے کیوں کہا کہ بھئی صبح سے وقت شروع ہو جاتا ہے. وہ کہتی ہیں کہ حدیث ہے کہ ایک صحابی حضور کی خدمت میں آئے، وہ کہتی ہیں کہ جب حضور مزدلفہ میں نماز کے لیے نکل رہے تھے تو اس نے آ کے عرض کیا کہ یا رسول اللہ انی جیتو من جبل تی، جبل تی ایک پہاڑ کا نام ہے، یا رسول اللہ میں وہاں سے آیا، میں نے اپنی اونٹنی کو بالکل تھکا ڈالا، میں نے اپنی جان بھی مار ڈالی، اور حضور واللہ ما ترکت من جبل، میں نے جبل تئی سے لے کر مزدلفہ تک راستے میں کوئی پہاڑ نہیں چھوڑا، ہر پہاڑ کے پاس بیٹھتا رہا، کیونکہ مجھے پتہ نہیں تھا نا کہ عرفات کدھر ہے، اس لیے میں ہر پہاڑ کے قریب بیٹھتا رہا، میرا حج ہوگا. حضور نے فرمایا تم نماز میں آ گئے ہو چلنے سے پہلے، اور تم عرفات میں، جو آدمی قد وقف بعرفات قبل ذلك لیلا او نہارا، رات میں یا دن میں، اگر وہ عرفات میں ہو کے آ گیا ہے اس کا حج پورا ہو گیا. تو اب امام احمد فرماتے ہیں رحمت اللہ علیہ کہ یہاں لفظ ہے لیلا او نہارا، رات میں یا دن میں، تو لہذا سارا دن وقت ہو گیا. تو امام صاحب نے اس حدیث کو سامنے رکھا. تو حالانکہ بات وہی ہے کہ زوال سے لے کر جو وقت ہے سورج کا یہ نہار ہے،
اور غروب سے لے کر صبح صادق تک یہ رات ہے تو لیلن نہارن کا اطلاق اس پر بھی ہوتا ہے، اور مطلق لفظ لیا جائے تو اس پر بھی اطلاق ہوتا ہے. رحمت اللہ علیہم، اللہ سب ائمہ کی قبروں پہ کروڑوں رحمت نازل فرمائے اور اللہ ہمیں ان کا ادب احترام نصیب فرمائے. اچھا جی، ایک آدمی نے آج عمرہ کیا، طواف اور صفا بھی کی، لیکن بال نہیں کٹوائے اور پہلے عورت سے ہم بستری کی تو بعد میں یاد آیا، تو اب کفارہ کیا ادا کرنا پڑے گا؟ بعد میں بال کٹوا دیے، کفارہ صرف ایک دم دے دیں تو انشاءاللہ، اور احتیاط کیا کریں. دیکھو تم طواف بھی کر چکے تھے، صفا مروہ بھی دوڑ چکے تھے، بال کٹانے میں کتنی دیر لگتی تھی؟ وہی تم بیوی سے کہتے، وہ بھی مشین سے یا کسی چیز سے کاٹ دیتی، تم خود کاٹ دیتے، کوئی فرق نہیں. بہرحال کوئی بات نہیں، تو ایک دم ادا کرو اور آئندہ جو ہے وہ احتیاط کرو. موت کے پہلے جو ہے جو لوگ آنکھیں دے دیتے ہیں، بہرحال اس میں علماء کا اختلاف ہے. بعض علماء کہتے ہیں کہ ہم اپنے آنکھوں کا یا اپنے کسی عضو کا کوئی جو ہے ہم کسی کو نہیں دے سکتے ہیں، اس لیے کہ اللہ کی ہمارے پاس امانت ہے، ہمارا ملک نہیں ہے کہ ہم اس کو جہاں چاہیں دے دیں بیچ دیں. اس لیے بعض علماء اس کو ناجائز سمجھ، اور بعض علماء نے یہ فرمایا کہ اگر کوئی ضرورت ہے جس کے بغیر دوسرا بندہ بچ ہی نہیں سکتا، حل ہی کوئی نہیں اس بیچارے کی جان بچانے کے لیے، اور تم نے قربانی دی ہے، وہ کہتے ہیں دے سکتے ہیں لیکن کاروباری نقطۂ نظر سے نہ دیں. بعض علماء نے اس میں اتنی گنجائش رکھی ہے، جیسے بعض لوگ ہوتے ہیں نا جی اللہ معاف کرے گردہ خراب ہو گیا، تو اب اگر ایک آدمی گردہ دے دے تو ایک گردے سے وہ بھی زندہ رہ سکتا ہے، اس کا بھی کام بن جائے گا. تو ایسی باتوں میں علماء کہتے ہیں کہ اجازت ہے. کہتے جی کہ قرآن درود میں، درود کا حکم قرآن میں ہے تو سلام کا حکم بھی قرآن میں ہے، تو یہ کون کہتا ہے کہ نہیں ہے؟ اللہ کے بندے کیوں بات کیوں نہیں سمجھتے ہو؟ مشکل یہ ہے کہ ایک دماغ میں جو بیٹھ جائے کھوپڑی میں اس کا کوئی علاج ہے. بھائی درود کا حکم بھی قرآن میں ہے، صلو علیہ وسلم تسلیم السلام کا حکم بھی قرآن میں. صحابہ نے پوچھا کہ حضور ہم آپ پہ جو سلام پڑھتے ہیں وہ تو ہم نے سیکھ لیا کہ نماز میں ہم کہتے ہیں السلام علیکم ایھا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ، اب آپ ہمیں بتائیں کہ درود کیسے پڑھیں. آپ نے فرمایا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم فی العالمین انک حمید مجید. تو یہ درود بھی میرے مدنی نے خود سکھلایا، سلام بھی خود سکھلایا، اس کا کون منکر ہے؟ بات تو وہ ہے جو ہم لوگوں نے ایک رواج بنایا کہ اب کھڑے ہو جاؤ سلام پڑھو اب حضور آ گئے، بات اس طریقے کی ہو رہی ہے، لفظ سلام پڑھنے کی یا درود پڑھنے کی نہیں ہو رہی. میری بات کو سمجھا کریں. آپ درود پڑھیں، سارا دن پڑھیں، ساری رات پڑھیں، طواف میں پڑھیں، صفا مروہ میں پڑھیں، مکے میں پڑھیں، مدینے میں پڑھیں، یعنی بلکہ کوئی وظیفہ نہ پڑھو، صرف درود پڑھتے رہو سبحان اللہ. اچھا جب درود پڑھو گے اس میں بھی سلام آ جائے گا، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلا آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اچھا بعض درودوں میں یہ لفظ بھی ہے کما صلیت وسلمت وبارکت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم فی العالمین انک حمید مجید. تو اس میں تو کسی کا، میں نے خود نہیں بتایا تھا کہ جب مسجد میں داخل ہوں تو کیا پڑھو، بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ اللہم اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب رحمتک، اور جب مسجد سے نکلو پھر بھی سلام پڑھو، بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ اللہم اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب فضلک. تو یہ منع نہیں میرے بھائی، جو ہم نے طریقے بنائے ہیں، رواج بنائے ہیں، وہ بدعت ہیں، وہ غلط ہیں. باقی اصل درود اللہ پاک تمہیں نصیب کرے، اللہ ہمیں نصیب کرے. حضرت علی کے بارے میں شیعہ کہتے ہیں کہ ان کی قبر ہی نہیں، ماشاءاللہ یہ بڑے احترام کیا انہوں نے کہ حضرت علی کی قبر ہی نہیں، ماشاءاللہ. پتہ ہے کیوں کہتے ہیں؟ کہ خدا کی قبر، ہاں سمجھا کرو نا، اندر تو وہ مسئلہ ہے نا، مولا علی تو مولا مانے تو قبر کیسے مانے، نہیں سمجھے بھائی؟ جب عقیدہ یہ ہے کہ مولا علی، علی مشکل کشا، تو مشکل کشا اور خدا جو ہو اس کی قبر ہوتی ہے، اس لیے وہ قبر سے بھی پھر گئے. اب ایسا کرو خدا کی بیوی نہیں ہوتی، پھر بیوی سے بھی پھر جاؤ،
کیا خیال ہے؟ اور جب بیوی سے پھر جاؤ گے تو پھر حضرت حسن حسین کی نسبت کہاں کرو گے؟ جیسے چلو تمہاری مرضی، ہم تمہارے ساتھ ہیں، چلو قبر کا بھی انکار کر دو کیونکہ مولا کی قبر نہیں ہوتی، اور جو خدا ہے وہ کھانے سے بھی پاک پینے سے بھی پاک، اچھا اور بیوی سے بھی پاک اور بچوں سے بھی پاک، لہذا اب بیوی فاطمہ کی نسبت اور حضرت حسن حسین اور آپ کی بیوی بیٹیوں کی نسبت، تمہیں کلثوم کی نسبت جو ہے وہ بتلائیں، پھر کہاں کریں گے؟ جو آپ کا مشورہ ہو میں آپ کے ساتھ ہوں. اچھا ویسے ایک بات یاد رکھو، اگر ایک آدمی جنگ میں شہید ہو گیا قبر نہ بھی ملے تو کوئی فرق نہیں پڑتا، اس کی شان میں کوئی کمی نہیں آتی. کتنی مجاہد ہوتی ہیں جو جنگ میں بموں میں ریزا ریزا ہو کے اڑ جاتی ہیں، لیکن اللہ کے ہاں ان کا درجہ اسی طرح ہے، ہمیں لاش ملے نہ ملے، ہم کہیں قبر بنا سکیں نہ بنا سکیں. اچھا 1,24,000 انبیاء کی قبر کا بھی ما سوائے قبر محمد مصطفیٰ کے کسی کی قبر کا کوئی یقین نہیں، کوئی حدیث صحیح نہیں، سب کی قبریں ہیں، کہاں ہیں اللہ عالم. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں، یہ ایسے قصے کہانیاں بنائی جاتی ہیں کہ حضرت علی کی قبر ہی نہیں ہے، وہاں روضے بنائے ہوئے ہیں اور ادھر کہتے ہیں قبر ہی نہیں ہے. پتہ نہیں یہ تو مجھے سمجھ نہیں آیا کچھ لکھا ہے. اچھا جی، کوئی ابھی جہری نماز قضا ہو جائے تو جماعت کے ساتھ جہرن پڑھنی جائز ہے؟ یعنی قضا ہو گئی تو اکیلے پڑھو، اب سب کی قضا ہو گئی ہے تو جماعت کر لو، یعنی تم جو قضا ہو گئی تو اب تم قضا اپنی کرو گے، جماعت سے ملو گے تو جماعت والے تو اور نماز پڑھ رہے ہوں گے، پھر وہ قضا کرو گے، یعنی ہمیشہ اسی چکر میں رہو گے، اصل پہ آؤ گے ہی نہیں. یہ ماشاء اللہ تم نے اچھا مسئلہ سمجھا ہے. دجال سے ایک صحابی نے ملاقات کیا، یہ غلط ہے، وہ دجال کے بارے میں شبہ تھا کہ شاید یہ دجال ہو، وہ دجال تھا نہیں. دین شریف جاتے ہوئے لوگ راستے میں مچھلی کھاتے ہیں، کیا یہ سنت ہے؟ اچھا ماشاءاللہ، یہ اچھا مسئلہ ہے بھائی. اللہ کے بندے، کوئی سنت نہیں ہے، اصل مسئلہ یہ ہے، یاد رکھو کہ اب تو گاڑیاں ہیں، چونکہ مدینے پاک کا رستہ سمندر کے قریب ہے، سمجھ آ گئی بات، سمندر قریب لگتا ہے، تو تازہ مچھلی جو ہے مستورہ میں، رابغ میں، ان گہموں پر تازہ فریش مچھلی مل جاتی ہے تو لوگ شوق سے کھا لیتے ہیں. یہ کوئی سنت نہیں کہ راستے میں مچھلی نہ کھاؤ تو مدینے کی حاضری قبول نہیں ہوگی، ویسے ہمارے لوگوں کو یہ کھانے والی سنت بڑی یاد رہتی ہے. کیا یہ سنت بھی یاد ہے کہ حضور کے دندان مبارک شہید ہوئے تھے؟ آپ نے کبھی عہد پہ جا کے کرائے ہیں؟ حضور کا چہرہ مبارک زخمی ہوا جہاد میں، یہ سنت کبھی پوری کی؟ حضور کی اولاد کربلا کے میدان میں اللہ کے راستے میں شہید ہو گئی، یہ سنت بھی تم نے کبھی ادا کی؟ حضور پاک نے مدینے کی حفاظت کے لیے خندق کھودی، تم نے یہ سنت بھی کبھی ادا کی؟ حضور پاک نے پیٹ پہ پتھر باندھے، دو دو کے کھانا نہیں ملا، یہ سنت بھی کبھی ادا کی ہے؟ یہ حلوے والی سنت یاد ہے، یا مچھلی والی، یا حلوے والی، یا گوشت والی، یا کھانے پینے والی، یہ ساری سنتیں مولویوں کو بھی بڑی یاد ہیں اور ماشاءاللہ آپ لوگوں کو بھی بڑی یاد ہے. اگر میرا چپل میرے سامنے سے کوئی لے جائے تو تم کسی کے سامنے سے چپل نہ لو، قیامت میں چپل چور نہ بنو، ایک چپلی میں پکڑے جاؤ، کیا فائدہ ہوگا؟ دفع کرو، کوئی لے گیا تو لے گیا دفع کرو. پانچ صحابہ والے سب حق کی جماعتیں ہیں، اللہ سب کی مدد کرے. اگر ہم ان کو زکات دیں، بالکل ان کے اندر غریب نہیں ہے، سینکڑوں تو ان کے شہید ہیں، سینکڑوں ان بیچاروں کے لوگ پکڑے ہوئے ہیں، مقدمات ہیں، غریب ہیں، مسکین ہیں، کیوں نہ دیں زکات؟ بتا دیں کہ یہ زکات ہے تاکہ وہ اس کو اسی میں خرچ کریں. کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ سلف صالحین کا عقیدہ بیان نہیں کرتے ہیں، اللہ ان کو ہدایت دے، اللہ ہمیں ہدایت.
سورت فاتحہ کے ساتھ نماز ہو جاتی ہے، بالکل ہو جاتی ہے، جو پڑھتے ہیں ان کی بھی ہو جاتی ہے، اور جن کا امام پڑھتا ہے ان کی بھی ہو جاتی ہے، کیونکہ نماز میں تو فاتحہ آ گئی، امام نے پڑھ لی تو مقتدی کی بھی ہو گئی۔ اسی طرح رفع دین ہے، اسی طرح تراویح ہے، کوئی جھگڑے والی بات نہیں۔ ایک آدمی صبح کی نماز با جماعت ادا نہ کرے، ہمیشہ گھر میں پڑھے تو گناہگار ہے۔ جماعت کے جماعت چھوڑنا جو ہے نفاق کی علامت ہے، چگلی کھانا جو ہے کبیرہ گناہ ہے۔ مجھے نہیں سمجھ آیا، سونا فروخت کر کے کار خریدی گئی، اس سے ایک تولے سونے کی مقدار کم ہو گئی، 7 تولے رہ گیا، کیا مانا؟ 1 تولے میں آپ کو گاڑی مل گئی؟ بھئی مجھے سمجھ نہیں آیا، خود ملو تو بات کرو۔ 2 پلاٹ میری ملکیت میں ہیں، ارادہ یہ تھا کہ ایک بیچ کے مکان بنائیں گے رہنے کے لیے، تو اگر بیچ کے تم نے رہنے کے لیے مکان بنا لیا تو زکات نہیں ہے، اگر تجارت کی نیت ہے کہ پیسے کمائیں گے تو زکات ہے، سیدھی سی بات ہے، اللہ نیت کو جانتے ہیں۔ عورت اذان نہیں دے سکتی، نہیں دے سکتی، حکمران حکمران بھی نہیں بن سکتی، اسلام میں نہیں بن سکتی، اسلامی قانون کے مطابق عورت نہ امام بن سکتی ہے، نہ اذان دے سکتی ہے، اور نہ ہی حاکم بن سکتی ہے۔ ماں حلال ہے یا حرام ہے؟ حرام ہے۔ ایک آدمی صرف جمعرات کو روزہ رکھے نہ، یا جمعرات کو رکھے اور سوموار کو بھی رکھے، ورنہ کسی دن کو ملا لیا کرے، ورنہ پھر یہی تو وہ ہے نا کہ اپنی طرف سے ایک عبادت بنا لو، اپنی طرف سے نہ بناؤ۔ مذکروح کما حداکم، والدین حضور کے صاف ظاہر ہے، حضور کا زمانہ نبوت ہی ان کو نہیں ملا۔ کسی نے کہا حضور کی 11 بیویاں تھیں، نکاح ہوئے، آپ کے عقد میں 9 رہی۔ فجر کی سنت فرض ادا کر سکتے ہیں کہ نہیں؟ کیا مانا؟ فرض سے پہلے پہلے سنت پڑھو، اگر نہیں ملا بعد میں پڑھ لو۔ جماعت میں ہم دیر سے شامل ہوئے تو سورت فاتحہ پڑھیں، بھئی حنفیوں کے نزدیک امام کے پیچھے سورت نہیں ہوتی، باقیوں کے نزدیک پڑھو۔ حرم کعبہ کا غلاف پکڑ کر دعا مانگنا کسی حدیث میں ثابت نہیں ہے، صرف ملتزم پہ سینہ لگانا جائز ہے۔ آپ کے سامنے لوگ قرآن کریم لے کے کیوں بیٹھتے ہیں یہ ان سے پوچھا کریں، مجھ سے کیوں پوچھتے؟ جو لے کے بیٹھا پکڑ لو اس کو بھی، قرآن کیوں لے کے بیٹھے؟ ہاں البتہ کوئی اور کتاب ہو، کوئی ناول ہو، کوئی کیسٹ ہو، تو قرآن تو نہ لے کے بیٹھا کرو۔ صف جو ہے صف مکمل ہونی چاہیے، طالب ہو یا کوئی ہو، اگر اگلی صف میں جگہ خالی ہے تو یہ صف پر مثلا دیکھو ہم نے یہاں صف بنائی، اس صف میں 2 آدمی کی جگہ خالی ہے تو جن کے سامنے خالی ہے وہ گناہگار ہیں، ورنہ ان پہ لازم ہے کہ وہ اگلی صف میں چلے جائیں، پیچھے والے ان کی جگہ پہ آئیں۔ میری شادی کو 10 سال ہو گئے ہیں، میری بیوی سے وہ میری حقوق ادا نہیں کرتی، دعا کرو، اور تو کوئی علاج نہیں، کوئی پیر شیر ڈھونڈو کو وظیفہ شریفہ بتایا، مجھے تو بھائی آتے نہیں، میری تو طالب نہیں سنتے، تمہاری بیوی نہیں سنتے۔ یہ عالم ہیں، مولوی ہیں، قرآن پڑھتے ہیں، تفسیر پڑھتے ہیں، یہ نہیں بات مانتے، روز لڑتے ہیں، تمہارے ساتھ بیوی لڑتی ہے، بابا صبر کرو، ٹھیک ہے، بس گزارا کرو، آج کل دور گزارے کا ہے۔ آج کل ہمارے ایک بزرگ تھے، وہ کہتے تھے کہ اگر تم پیر ہو تو مرید بن جاؤ، باپ ہو تو بیٹا بن جاؤ، شوہر ہو تو بیوی بن جاؤ، پھر گزارا ہوگا۔ تم آج کے بعد اپنے آپ کو سمجھو بیوی، اس کو سمجھ لو شوہر، 3 دن کے بعد تمہارا معاملہ ٹھیک نہ ہو جائے تو مجھے آ کے جو مرضی ہے کرنا۔ مقصد یہ ہے نا کہ اب وہ کھانا پکاتی ہے تم پکاؤ، وہ کپڑے دھوتی ہے تم دھونا شروع کر دو، بالکل خدمت گزار، فرما بردار، ہاتھ باندھ کے بالکل آرڈر پہ کھڑے ہو جاؤ، 2-3 دن میں سب معاملے ٹھیک ہو جائیں۔ کوئی ایسی بات نہیں، کوئی مشکل مسئلہ ہی نہیں۔ سو میں نے ظہر کی نماز شروع کی، فرض کھڑے ہو گئے، فرض میں مل جائیں بعد میں سنتیں پوری کر لیں۔ اگر وضو کرے اور بعد میں پیشاب کا قطرہ نکل جائے، دیکھو ایک ہے وہم، وہم نہ کیا کرو، اگر وہ قطرہ نہیں رکتا تو وضو کر کے نماز پڑھ لیا کرو۔
مسجد میں صفیں مکمل نہیں ہوتی، ہاں بالکل صفیں مکمل ہونی چاہیے، ثواب میں بڑی کمی ہوتی ہے. جہاں تک رہا نماز کا تعلق، نماز تو ہو جائے گی اگر صف نظر آ جائے. میرے اوپر قرضہ ہے، مجھے کوئی وظیفہ بتائیں. میں نے کہا وظیفے پیروں سے پوچھے کرو، میں گناہگار آدمی ہوں، تو ویسے قرضے کے لیے استغفار پڑھا کرو، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، جتنا پڑھ سکتے ہو نا پڑھنا شروع کر دو. اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے، وضو ہے نہیں ہے، گھر میں ہو، سفر میں ہو، گاڑی میں ہو، دکان میں ہو، استغفر اللہ استغفر اللہ. انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے مہینہ نہیں لگے گا اور قرضہ اتر جائے گا. ویسے نیت بھی کر لو کہ قرضہ دینا ہے، جب تک نیت نہ کرو پھر قرضہ نہیں اترتا، صرف وظیفے پوچھتے رہو. اگر کوئی زندہ انسان ہے اس کے لیے طواف اپنے لیے کر کے دعا مانگ لو، اس کو بالوں میں تیل لگانا سنت ہے، بالکل سنت ہے. میرے مدنی پاک ہمیشہ تیل لگاتے تھے، بلکہ کپڑا مبارک تر ہو جاتا تھا. میرا لڑکا بڑا ضدی ہے، نافرمان ہے، اللہ سب کے بچوں کو فرما بردار بنائے، اللہ سب کو صالح بنائے، اور اللہ اپنی اور اپنے والدین کی اطاعت نصیب فرمائے. صفی اللہ، بھئی یہ آدم صفی اللہ کا لقب آتا ہے کتابوں میں، نوح نجی اللہ، آدم صفی اللہ، موسیٰ کلیم اللہ، ابراہیم خلیل اللہ، محمد مصطفیٰ حبیب اللہ، بہرحال یہ سب ہیں. حضور نے تراویح کی برکات پڑھی ہیں، حضور نے تو 3 دن نماز پڑھی ہے، اس سے زیادہ تو پڑھی نہیں. اور حضرت عمر جو کام کریں وہ بھی حضور کی سنت ہے. یا اللہ مجاہدین کی مدد فرما.